أشهد أن محمد رسول الله. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اذان تہجد ماشاءاللہ لائیو آپ سن رہے تھے. اللہ سے دعا ہے اللہ آپ کو اس اذان کے صدقے جلد جلدی بعد بھاجن سی فرمائے, اور جتنے بھی سلام کے لیے کہہ رہے ہیں کمنٹ میں آپ سب کا سلام پیرے کا کی برگاہ میں پیش کرتا ہوں. صلوات و سلام علیکم یا رسول اللہ. اور جتنے بھی کمنٹ میں اہل مدینہ لکھے ہیں 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر آپ سب کا بھی سلام پیرے کا کی برگاہ میں پیش کرتا ہوں. اللہ سے دعا ہے اللہ آپ کی تمام نیک جائز دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے اور رحمتوں کے سائے میں رکھے, مشکلوں کو آسان فرمائے. آمین آمین یا رب العالمین. تہجد کا وقت ماشاءاللہ, خوبصورت پیارا پیارا منظر. حبیب اسماعیل, ربین اسر, رشید, ایوب, محمد شبیر, رق اللہ اللہ آپ سب کو سلام رکھے. گیارہ مرتبہ دروشی پڑھ کر کمنٹ میں اللہ مدینہ یا صلی اللہ علیہ وسلم لکھے, اللہ آپ سب کو سلام رکھے. اور آپ سب کو بہت بہت جمعہ مبارک. اللہ سے دعا ہے اللہ اس جمعہ کے صدقے, پیرے کا صدقے, جتنے بھی بیمار ہیں اللہ سب کو شفائے کاملہ عطا فرمائے, جتنے بے روزگار ہیں اللہ اس کی حلال عطا فرمائے. اللہ ہمیں اپنی سوا کسی کا محتاج نہ رکھے. آمین آمین یا رب العالمین.
मैं इंशाल्लाह थोड़ी देर बाद रिस्टार्ट लेता हूँ और आप सबके कमेंट रीड करूँगा। अल्लाह आप सबको सलाम रखे।